बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। लगता है आप सब कुछ शऊर के साथ बातें कर रहे हैं। और वो जो एक कहते हैं ना, वो तेरी एक निक्की जी हाँ रिक्वायर्ड है, वो इमरान खान साहब की जो निक्की जी हाँ है ना, उसके लिए तमाम बात हो। लेकिन हाँ, हुकूमत नून लीग स्पेशली, और नून लीग में भी अब तख्ते लाहौर की तरफ आ जाए तो वो बहुत परेशान है, बहुत ज्यादा परेशान है। एपेक्स कमेटी का इजलास अपनी जगह पर, उसकी मैंने आपको अपडेट देनी है। जिस तरह इस वक्त आर्मी चीफ और दीगर सर्विसेज चीफ, ISA चीफ, वजीर आजम अली अमीन गंडापुर, दीगर वज़ीर आला जहां मौजूद है, उसकी कुछ खबरें बहुत अहम है मेरे पास, वो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन इस दौरान दीगर कुछ और चीजें भी हैं जहां ये मामला चल रहे हैं, उसकी कुछ डिटेल्स हैं। घबराहट का आलम अपनी जगह पर है। कुछ CBM के तौर पर कहा जा रहा है, प्लीज देखिए इमरान खान साहब, आपको यकीन दिलाते हैं, ये इमरान खान साहब को यकीन दिलाया जा रहा है। उसके हवाले से भी कुछ पेश करते हैं, वो भी मैंने आपको आगाह करना है। व्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग होने जा रहा है, बड़ा के मजे का होने जा रहा है। इसको आपने मिस नहीं करना, मुकम्मल देख रहे हैं। और अगर चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। और ये जो फायर वॉल है ना, इसको बस फाड़ दें आप लोग, जिसकी वजह से इसने बहुत तंग किया हुआ जी। अच्छा जी, दिलचस्प बात यह है कि नून लीग वाले जो मुज़ाकरात वाला मामला है ना, ये जो 9 मई के मुजरमान, जिनको सबसे पहले ये जो सजाएं कल 19 लोगों को जो सजाएं जिनकी माफ़ की गई फौजी अदालतों से, और सॉरी आर्मी चीफ की तरफ से पार्डन हुआ जिनको, और उसका तासर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बहसियत जमात यही जा रहा है ना कि फाते के तौर पर आए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इमरान खान साहब एक फाते के तौर पर तासर बहरल यही, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ी कामयाबी से ये नैरेटिव बनाया भी है, यही तासुर डेवलप भी किया है कि जैसे सब सही हो गया है, वो कांप पे टांगने वाला फिर मरला तो फिर उधर भी शुरू है। उन्होंने कहा यही दिया है कि हम जीत गए जी, हमारे लोगों को माफ करके छोड़ा जा रहा है। और वो भी एन मुज़ाकरात के वक्त कि टाइमिंग आगे पीछे भी है। इस बार टाइमिंग जरा सूट कर रही है ना, आगे पीछे तो मैं आपको टाइमिंग बड़ी मैटर कर रहा होता हूँ, तो इस बार ये टाइमिंग इनको बड़ी बुरी लग रही है। तो वो एन मुज़ाकरात के वक्त ये सब कैसे हो रहा है, और कहा जा रहा है कि मोहब्बत से लबरेज है आर्मी चीफ, और इस तरह की बातें सभी सामने आ रही हैं। तो नून लीग को तो यही लग रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहीं सुलह ही ना हो जाए, और सुलह हो जाए तो वरना हमारी तो छुट्टी होगी, इनकी सुलह हो गई तो ये सारे माहौल में ये बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हो गए। जब इनसिक्योर हो गए तो यहाँ तक कि आज पंजाब की वजीर इत्तलात भी हैं, तर्जुमान भी हैं, अज़मा बुखारी साहब। अब देख लीजिएगा, वो प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के सामने कर रही थी ना, तो इसका मतलब वो सरकारी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी, सरकारी प्रेस कॉन्फ्रेंस का मतलब है मरियम बीबी साहबा कह रही है, ये अज़मा बुखारी साहबा नहीं कह रही है। वो कहती हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, बल्कि उन्हें ये कहना पड़ रहा है प्रेस कॉन्फ्रेंस करके फौज को कि जो आपने कल 9 मई के लोगों की सजाएं माफ़ की है ना, आप प्लीज़ अपने फैसले पर नज़रसानी करेंगे। जो 19 अफराद की सजाएं जो आपने माफ़ की हैं, अपने इस फैसले पर नज़रसानी करें। बाकी 48 की दरख्वास्त गई भी है। और अब अंदाज़ा करें, अज़मा बुखारी साहबा को फ़ौज को मशवरा देनी है, यानी पब्लिक प्लेटफॉर्म से ये मरियम नवाज साहबा फौज को पैगाम दे रही है कि प्लीज़ आप ऐसा ना करें। और ये चीज़ है। और मज़े की बात यह है कि इनको इस बात का डर लग रहा है, और यहाँ तक अज़मा बुखारी साहबा ने कहा फिर ये ना हो कि रोज़ 9 मई होगा अगर आपने इन लोगों को छोड़ दिया, और ये होगा, इतनी तकलीफ और अजियत वाला हाल है। तो यहाँ आप इस हालत देखिए, इतने इनसिक्योर हो गए जी। और एक और आम खबर वो जो ये है, वो 26 नवंबर वाला एहतजाज, जिसके लिए इमरान खान साहब मुसलसल आवाज़ भी बुलंद करें, PTI के लोगों को अंदर भी रखा हुआ है, उसमें लोग कई गायब भी हैं जिनसे मुतल्लिक इमरान खान साहब मुसलसल अपडेट भी ले रहे हैं। गुमशुदा लोगों के हवाले से भी कल उन्होंने वकला को हिदायत की कि मेरे गुमशुदा लोग बाहर लेके आओ, उनको सामने को प्रेशर डालो, ये सब चीज़ें ना। तो यहाँ हम पेश रफ्ती हुई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 278 जो मजीद 26 नवंबर के दिन की गिरफ्तारी थी जिनकी, 278 मजीद वर्कर्स की जमानतें मंजूर करके ATC इस्लामाबाद ने उनको रिहा कर दिया। इस्लामाबाद की दहशतगर्दी की अदालत ने उन 278 अफराद को रिहा कर दिया, यानी कुल 436 अफराद की जमानत की दरख्वास्त थी, जिनमें से 158 अभी जमानत उनकी होनी है। मतलब 26 नवंबर वाले मुलजमान की जमानत भी होना शुरू हो गई है, और सरकारी प्रोसिक्यूटर आगे से रुकावट भी नहीं डाल रहा। तो इसका मतलब है ये भी गुडविल जेस्चर है, ये भी कॉन्फ्रेंस बिल्डिंग में है, जिसको CBM कहते हैं, यही है। ये सब का सब एतमाद साजी के लिए हो रहा है, और ये सब इमरान खान साहब को अपनी नीयत बताई जा रही है, अगली तरफ से अपनी नीयत गैरी के साथ यकीन दिलाया जा रहा है इमरान खान साहब हमारी नीयत बिल्कुल सही है। तो प्लीज़ आप ये सब बाकी सब चीज़ें छोड़ दें, आप बस सर इन चीज़ों पर रखें तो आपको पता चलेगा। 19 अफराद की रिहाई, ये ज़मानतें, बहुत सी चीज़ों का आपको
اس بات سے اندازہ ہوگا. اب اس طرف رکھیں. ایک خبر میں نے آپ کو صبح دی تھی لیکن اس کی کچھ مزید بیک گراؤنڈ ہے وہ میں نے کہا بتا دوں. خبر پہلے نصرت جاوید صاحب نے دی تھی, اس کے بعد رات کو وہ دے دی محمد مالک صاحب نے خبر دے دی. محمد مالک صاحب کی خبریں عام طور پر بہت حد تک درست ہوتی ہیں, قدرے ٹھیک ہوتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ پرسوں پشاور میں اہم ملاقات ہوئی ہے بشرا بی بی صاحبہ کی. میرے بھائی کچھ افسر ادھر پہنچے نا, اعلیٰ ترین افسر ادھر پہنچے, ادھر ملاقات ہوئی. اور دوسری طرف سے کہا گیا ہے اس ملاقات میں بشرا بی بی کو کہ علیمہ خان صاحبہ کو مذاکراتی یہ جو مذاکراتی جو عمل ہے اس سے ذرا دور رکھیں آپ, اور عمران خان صاحب کو کہیں کہ اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کم کریں. یہاں تک تو میں نے آپ کو صبح 6 بجے بتا دیا تھا. اچھا, میری بھی کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے اس کے بعد. جی ہاں, اور وہ بھی یہی اشارہ دے رہے ہیں کہ اصل معاملہ بشرا بی بی صاحبہ کے تھرو ہی ہو رہا ہے. عمران خان صاحب بشرا بی بی پر ہی رلائے کرتے ہیں, اور علی امین گنڈاپور صاحب, علی امین گنڈاپور کہیں باہر نہیں ہے, وہ بھی پورے مذاکراتی عمل کے اندر ہے. یہ باہر والے سیاسی مذاکراتی عمل میں بھی اور پیچھے والے بھی مذاکراتی عمل میں وہ یہ ہے. تو اور مذاکراتی عمل جہاں اصل ہو رہا ہے نا پیچھے, وہاں ایک دو بندے ہی ہوتے ہیں, وہاں اتنا رش نہیں ہوتا. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, قطعاً اتنا کوئی رش نہیں ڈالا جاتا کہ بھائی شام کو آ کے پھر ترجمان ایک بولے ایک پروگرام میں, دوسرا ترجمان بولے دوسرے میں, ان کیمرہ ہونے کے باوجود باہر آ کے بات کی جائے. سمجھے کریں نا آپ. رانا ثناء اللہ صاحب بھی آ جائیں, ادھر سے حامد رضا صاحب بھی آ جائیں, ادھر سے عمر ایوب صاحب بھی آ جائیں, ادھر سے سلمان اکرم راجہ بھی کسی پروگرام میں بیٹھے. نہیں, ایسے تھوڑی ہوتی ہیں. اصل مذاکرات ایک یا دو بندوں کے بیچ میں ہوتے ہیں, وہی ساری چیزیں ڈیولپ کر رہے ہوتے ہیں. تو مطلب وہی ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کو انہوں نے کہا دور رکھیں, یہ بڑی مانی کہتے ہیں کیونکہ وہ تو لگی لپٹی رکھتی نہیں, جو عمران خان کہتے ہیں وہ بتا دیتے ہیں. تو کہیں یہاں سے ایک تھروٹل ہے اور وہاں سے بشرا بی بی صاحبہ کی طرف سے ہے. تو یعنی اسٹیبلشمنٹ وہی مانگ رہی ہے, وہ نکی جی ہاں جو ہے میں نے آپ کو شروع میں بتایا ہے کہ بس وہ کر دیں. ادھر علی امین گنڈاپور صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے جو لوگ لاپتہ ہیں نا وہ دیے جائیں. ہمارے خدشات ہیں کہ ہم سیاسی جماعت ہیں, ہمارے سیاسی کارکن ہیں اور اس ملک کے لوگ تھے, اس پر ہمارے خدشات ہیں, ہمیں انصاف مانگتے ہیں, ایسے نہیں چلے گا. یہ بات انہوں نے کی ہے نا, وہ جو آج اپیکس کمیٹی کا عام ترین اجلاس جس میں آرمی چیف, سروسز چیفز یہ تمام موجود تھے, وزیر اعظم کی زیر صدارت ہے. علی امین گنڈاپور صاحب نے بات کی ہے کہ میں اپیکس کمیٹی کے اجلاس میں تھا, ملک میں دہشت گردی کے خاتمے کا فیصلہ ہوا ہے. 26 نومبر کی بات وزیر اعظم نے خود کی ہے اس اجلاس میں. میں نے کہا 58 زخمی ہوئے اور 13 شہید ہیں, 45 تاحال لاپتہ ہیں. وزیر اعظم صاحب کی جانب سے اس طرح کی بات چیت کرنا مناسب نہیں کہ گولی نہیں چلی. شرکا کے سامنے 26 نومبر کا معاملہ اٹھایا, کمیٹی میں امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر اعظم نے 26 نومبر کے بارے میں بات کی, کہا تھا اپنے لوگوں سے آپریشن کی بجائے بات کی جائے. جب سے عمران خان کی حکومت گئی ہے تب سے دہشت گردی کی کارروائیاں بڑھی ہیں. غلط پالیسی ایسی چیزوں کو جنم دیتی ہے. بارڈر ایریا کی ذمہ دار فوج اور وفاق کی حکومت ہے. زم اضلاع میں آپریشن کے کیے گئے کوئی فائدہ نہیں ہوا. 9 مئی پر کمیشن ہمارا مطالبہ ہے. قانون میں ہر جرم کی سزا کا تعین کیا گیا ہے. مجھ پر 9 مئی کے مقدمات ہیں. میں کہاں تھا عمران خان کے ساتھ؟ کوئی تصویر کوئی فوٹیج ہے تو سامنے لے کے آئیں. تو آج اس اپیکس کمیٹی کا جو سیکورٹی کے حوالے سے اجلاس تھا جس میں آرمی چیف تھے, جس میں دیگر سروسز چیف تھے, جس میں ISI چیف تھے, وزیر اعظم تھے, چاروں وزراء اعلیٰ تھے اور اہم ترین وزراء بھی اس کے اندر موجود تھے, اس میں 26 نومبر بابر کرایا گیا کہ جناب 13 بندے ہمارے شہید ہوئے ہیں اور 45 ہمارے اس وقت بھی زخمی ہیں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ گولی نہیں چلی پلیز. تو یہ انہوں نے تھوڑی جسے کہتے ہیں شرم دلوائی ہے. تو یہ اتنا تو علی امین گنڈاپور صاحب نے کہا ہے. بقول حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب ماضی کی بات کریں تو نواز شریف صاحب نا غیر ملکی دباؤ پر نا جیل سے باہر نکلے اور پھر سیدھے جہاز میں بیٹھ کر وہ ملک سے بھی باہر نکل گئے, بیرون ملک چلے گئے. انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو بھی غیر ملکی دباؤ کا کہہ کر رہا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیا جملہ ہے, کوشش کی جا رہی ہے. مگر میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ عمران خان صرف جیل سے باہر آنا چاہتے ہیں, ملک سے باہر نہیں جانا چاہتے. یہ بندہ ادھر ہی رہے گا. اس نے کوئی ادھر سٹیل مل نہیں بنانی, اس نے کوئی جہاز بھرے ہوئے ملازموں سمیت نہیں جانا, اس نے ادھر ہی رہنا ہے. کچھ بھی کر لیں یہ کہیں نہیں جانا. یہ چیز ہے جی. ادھر اسلام آباد کو ہائی کورٹ میں 4 ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کے لیے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس طلب کیا گیا 17 جنوری. اب 4 ججز کی تعیناتی کے بعد کل جج ہو جائیں گے 12. اس سے پہلے جو ریکمنڈیشن گئی وہ فیورٹس میں سے گئی ہوئی ہے, اس کے اوپر منصور علی شاہ صاحب خط لکھ چکے ہیں کہ بھائی یہ بتانا ہے جو فرسٹ والا کو نہیں رکھا تو سیکنڈ والے کو کیوں رکھا ہے. یہ تو میں پتا سیکنڈ والے کو رکھا تو تھرڈ والے کو کیوں رکھا ہے, کس بنا پر آپ کر رہے ہیں. کیا کسی خاص جماعت کے دباؤ کی وجہ سے, کسی خاص جماعت کی دشمنی میں جیل رکھے, یعنی
اب جب سکندر سلطان راجہ جو میں کہہ رہا ہوں، ابو الحسنان ذوالقرنین ہو یا دیگر وہ تمام افراد ہوں جس میں دلاور ہو، ہمایوں دلاور ہو، یا جو جن کا ایک آپ کو پتا پوری پوری سند جن کو حاصل ہے. اب دیکھتے ہیں میرٹ کیا ہوتا ہے، عمران خان دشمنی میرٹ ہوتا ہے یا کیا، یہ بھی واضح ہو جائے گا. مجھے لگتا ہے کہ عمران خان دشمنی ہی میرٹ کے لائق. ٹھیک ہے جی. ادھر محمود خان اچکزئی صاحب اور اپوزیشن کا جو اتحاد ہے نا، اس کے سربراہ نے محمود خان اچکزئی تحفظ آئین پاکستان والے، اور اسد کیسر صاحب یہ 4 بجے پریس کانفرنس کر رہے ہیں. ہاں، حامد رضا صاحب نے یہ کہا اگر حکومت سے مذاکرات ہمارے ناکام ہوئے تو دوبارہ سڑک پہ ہوں گے. ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں. لیکن اب جب میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ یہ امپیکٹ بن چکا ہے کہ یہ سب کچھ جو ہے پاکستان تحریک انصاف یہ نریٹو ڈیولپ کرنے میں کامیاب ہے کہ سب کچھ صحیح ہو رہا ہے، فاتح کے طور پر آ رہا ہے. تو میں نے جس طرح آپ کو عثمان بخاری کی پریس کانفرنس بتائی ہے، تو رات کو میں نے آپ کو بتایا ایک آئی ایس پی آر کچھ اور ہوتا ہے، ایک سیکورٹی ذرائع کچھ اور ہوتی ہے. سیکورٹی ذرائع میں نے آپ کو بتا دی وہ کس کس کو خبر دیتے. تو ایک جیسے لوگوں کو خبریں دینا تو آپ سمجھ میں آ جاتی ہے. تو 15-20 منٹ کے وقت پہ میں نے تمام نے دی. طلعت صاحب ہو جائیں، کامران شاہد صاحب ہو جائیں، ایوب صاحب ہو جائیں، ان سب نے ایک ہی خبر دی. سیکورٹی ذرائع کہتے ہیں کہ عمران خان کو ہم نے کوئی آفر نہیں کی. بڑے باوسوخ ہائی آفیشل نے ہمیں کہا ہے کہ ہم نے عمران خان کو کسی قسم کی کوئی نہیں آفر دی کہ آپ بنی گالا چلے جائیں، یہ ہے یا چھوڑ دیں گے. ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی تاکہ یہ امپیکٹ نہ آئے کہ بھائی دیکھیں کچھ ایسا ہے. بھائی ایک بندہ ہو تو سمجھ آ جاتی ہے، آپ کہہ دیتے ہیں. یہ 2-3 ایک جیسے بندے پھر کچا ہو گیا، کام کچا ہو گیا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ صلی علی محمد و علی محمد.